शम्मी ब्रांडेड फ़कीरनी। ये दुनिया ज़ाहिर का तमाशा है और औरत से बेहतरीन कोई फ़नकार नहीं। कभी ख्वाहिशात तो कभी हालात उसकी फ़नकाराना सलाहियत को जला बख्शते हैं। बहुत चिढ़ थी उसे अपने खूबसूरत बालों में खाक भरने से, गंदे मैले कपड़े पहनने से। लेकिन ये तो उसके ख़ानदान की रीत थी। जितना गंदा हुलिया उतनी ही यकीनी कामयाबी। आखिर को ये दुनिया ज़ाहिर का तमाशा है। यहाँ ज़ाहिर बिकता है और ज़ाहिर को ही संवारा जाता है। और हाँ, इस तमाशे में ज़ाहिर को बिगाड़ा भी जाता है। शम्मी पखीवासों की लड़की थी। पखीवास यानी झुग्गियों वाले गदाघर। वो बचपन से देख रही थी कि उसकी माँ और बड़ी बहन, जिनके रंग दूधिया, गहरी भूरी आंखें और घने बाल थे, वो रोज़ाना मुंह अंधेरे खुद को बदसूरत वो रोज़ाना खुद को वो रोज़ाना मुंह अंधेरे खुद को बदसूरत बनाने की कोशिश किया करती थी। मगर शम्मी को वो उनके असली रूप में पसंद थीं। उसे बहुत बुरा लगता जब वो बदबू से अटे कपड़े पहनती, बालों को जानबूझकर उलझाती, क्रख्त और भद्दी आवाज़ों में मांगने के लिए नित नए जुमले बनाती और दोहराती। शम्मी ने कई मर्तबा अपनी माँ और बहनों को रोकना चाहा कि वो ऐसा ना किया करें, लेकिन हर बार यही जवाब सुनने को मिलता, पुत्रा, इस पेट की जहन्नम को कैसे भरेंगे? यहाँ दर्द बिकता है, रुख पर दुख सजाएं तो खैरात भी मिलती है। तुझे भी ये सब करना है, चल उठ वो मैले कपड़े पहन। नहीं माँ, मैं नहीं पहनूंगी, शम्मी बोली। है? तू क्यों नहीं पहनेगी? तू क्या किसी मेम की धी है? शम्मी की माँ गुस्से से बोली। शम्मी मुंह बसोरते हुए उठी और मांगने का रूप धारने लगी, लेकिन उसकी माँ के अल्फाज मेम की धी उसके मासूम जहन पर बुरछियाँ चलाते रहे और आज उससे सही से भीख भी नहीं मांगी जा रही थी। अल्लाह देना ते कोई रोटी आटा। और ये राग उलापने के बाद वो खामोश हो जाती और पागलों की तरह लोगों के घरों को ताकती रहती। मेम की धी मेम की धी की बाज गज़श्त उसके जहन को हचकोले लगाती रही। आखिर वो क्यों नहीं हो सकती मेम की धी? बड़ी आई ये मेम की धियाँ, मुझसे ज़्यादा हसीन तो नहीं है। वो चिट्टे बंगले वाली मेम की धी, मोटी भद्दी और तो और ऊपर से काली, मगर नखरा सातवें आसमान पे। अच्छे कपड़े जूते जो पहनती है, और बस। हाँ, यही तो नहीं है मेरे पास, वगरना मैं उससे ज़्यादा खूबसूरत हूँ, मनमोहनी हूँ, बस ज़ात की फ़कीर हूँ। शम्मी यूं ही रात भर अलम गलम सोचती रही और फिर उसी रात के एक पहर में उसके जहन को एक तरकीब सूझी, और बड़ी जानदार तरकीब थी वो पुरसकून होकर सो गई। अगले 6 माह तक अपने मंसूबे पर खामोशी से काम करती रही। अलबत्ता उसकी चाल ढाल और रवैये में आई गैर मामूली तब्दीली दूसरों को महसूस हो रही थी, और कभी कभार वो उसे टोक भी दिया करते थे। लेकिन शम्मी धुन की पक्की थी। उसे अपने मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए चंद हज़ार दरकार थे, जो उसने अपने नकम्मे और चरसी बाप के जंग आलूद तरंग से वक्फे वक्फे से निकाल लिए थे।
ان روپوں سے اس نے ایک مشہور برانڈ کا سوٹ خریدا، ایک بہترین شال، ایک قیمتی پرس اور ایک جوتا بھی۔ اگلی صبح وہ بھیک مانگنے کے لیے تیار ہو رہی تھی تو سب اس پر ہنس رہے تھے۔ اے چھمی، تو کیا دفتر جا رہی ہے؟ میم بن گئی ہے۔ اور چھمی کا باپ اسے بالوں سے پکڑتا ہے۔ ابے آوارہ ہو گئی ہے کیا؟ یہ کس بابو کے ساتھ بھاگنے کو ہے؟ باپ کی عزت کس کے کہنے پہ ملیا میٹ کرنے کو ہے؟ چھمی بھی غصے سے پھنکارنا شروع ہو گئی۔ باپو، تو میرے پہ ایسے گھٹیا الزام لگائے گا؟ میں آج بھی مانگنے چلی ہوں، تو دیکھنا یہ تیرے گڈو اور راجو سے زیادہ کمائی کر کے دکھاؤں گی۔ ہاں تو دیکھنا بابو، تو دیکھنا۔ کمائی؟ کیسی کمائی؟ تجھے ایسے دیکھ کر کسی نے 1 روپیہ نہیں دینا۔ باپو، باپو شبھ شبھ بول اور اب مجھے جانے دے۔ اچھا، جا پاگل کی پتری۔ اور چھمی سب کی تنقید کا نشانہ بنتے ہوئے باہر نکل آتی ہے۔ شہر کی بڑی مارکیٹ کے سامنے پہنچ کر اس کی سانسیں تیز ہونے لگتی ہیں، پاؤں لڑکھڑاتے ہیں، لیکن وہ چند ہی ساعتوں میں خود کو سنبھال لیتی ہے۔ چھمی آج ایک اچھے اور بڑے خاندان کی باوقار مگر قدرے نخریلی لڑکی کا روپ دھارے اپنے ہدف کی طرف نگاہیں مرکوز کیے ہوئے ہوتی ہے، اور وہ قریب آ رہا ہے، اور یہ اس کا ہدف قریب آ گیا۔ السلام علیکم، کیا آپ میری بات سن سکتے ہیں؟ وہ شخص سے نہایت ہی شائستگی سے مخاطب ہوئی، لیکن اس کے انداز میں شاہانہ طرز تھی۔ ایک لمحے کو وہ لڑکا کھٹکا جو اپنی چمکدار گاڑی کا پٹ کھول رہا تھا۔ اتنی نفیس اور خوبصورت لڑکی اس سے مخاطب جو ہو رہی تھی۔ جی جی، میں سن رہا ہوں، اس نے چھمی کو جواب دیا۔ میں ایک مشکل میں پھنس گئی ہوں، میرا موبائل اور بٹوا کھو گیا ہے۔ بہت مشکل ہو رہا ہے یوں کسی سے مدد مانگنا۔ نہیں نہیں، آپ کہیں، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ میں آپ کو آپ کے گھر چھوڑوں؟ نہیں نہیں، اس تکلیف کی ضرورت نہیں، مجھے بس 500 روپے کا ادھار چاہیے ہے، میں اپنے گھر پہنچتے ہی آپ کو لوٹا دوں گی۔ آپ مجھے اپنا فون نمبر لکھ دیں، آپ مجھ پر اعتبار کر سکتے ہیں۔ لڑکا اپنی جیب سے بٹوا نکالتا ہے اور اس کے بٹوے میں 500 کا نوٹ موجود نہیں ہوتا۔ 1000 کا نوٹ نکال کر چھمی کی طرف بڑھاتا ہے۔ نہیں نہیں، مجھے صرف 500 چاہیے ہیں، آپ مجھے کھلا کروا دیں۔ ہو خاتون، آپ یہ رکھ لیں، اور یہ میرا کارڈ ہے، اس پر میرا نمبر درج ہے، آپ گھر پہنچ کر اس نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں، اور آپ کو مجھے یہ پیسے لوٹانے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ کسی حادثے کے شکار انسان کی مدد کرنا تو میرا فرض ہے، آپ بس گھر پہنچ کر مجھے اپنی خیریت بتا دیجیے گا۔ اور وہ چل دیتا ہے۔ چھمی زیر لب مسکراتی ہے کہ اس کے پرانے روپ میں تو اسے 1000 راگ الاپنے کے بعد بھی مشکل سے 10-20 روپے ہی ملتے تھے۔ شام کو وہ جب اپنے گھر گئی تو اپنے گھر لوٹی تو اس کی کمائی 8000 روپے، جبکہ باقی سب کی ملا کر 6000 تھی۔ چھمی کے باپو کو چھمی پہ فخر ہو رہا تھا، کسی کو اس پہ رشک اور کسی کو حسد بھی تھا، اور چھمی نے تو خود کو سب کے سامنے داد بھی دی۔ برانڈڈ فقیرنی کی برانڈڈ کمائی، کیونکہ یہاں ظاہر بکتا ہے۔ آواز و تحریر طیبہ سید۔